Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المحيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, چھپے کھلے کا جاننے والا, مہربان اور رحم کرنے والا. وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, بادشاہ نہایت پاک, سب عیبوں سے صاف, امن دینے والا, نگہ بان, غالب زور آور اور بڑائی والا. پاک اللہ ان چیزوں سے جنہیں یہ اس کا شریک بناتے ہیں. وہی اللہ ہے پیدا کرنے والا, وجود بخشنے والا, صورت دینے والا. اسی کے نہایت اچھے نام ہیں. ہر چیز چاہے آسمانوں میں ہو چاہے زمین میں ہو اس کی پاکی بیان کرتی ہے, اور وہی غالب حکمت والا ہے. جزاک اللہ.